شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين، وبعد۔ قرآن و سنت کی نصوص کو سمجھنے میں عقل کا استعمال، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ اور ان کا فقہی مذہب بطور مثال۔ اسلام نے عقل کو بہت زیادہ اہمیت دی ہے، کیونکہ شرع احکام کا پابند ہونے کا دار و مدار عقل پر ہی ہے، اور اسی طرح عقل شرع مقاصد میں سے ایک عظیم مقصد اور ان چھ بنیادی اصولوں میں سے ایک ہے، جن کی حفاظت کرنے پر تمام شریعتیں اور ادیان متفق ہیں۔ اللہ رب العزت نے ہمیں کائناتی مظاہر میں غور و فکر اور تدبر کرنے کے لیے عقل کی نعمت کو استعمال کرنے کا حکم دیا ہے، تاکہ ہم ان مظاہر میں غور و فکر اور تدبر کر کے اس کی عظمت و کبریائی اور وحدانیت سے آگاہی حاصل کریں۔ ارشاد باری ہے، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب، بے شک آسمانوں اور زمین کو پیدا کرنے اور رات اور دن کی گردش میں عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ اور دوسرے مقام پر ارشاد باری ہے، وَمِنْ آيَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِلْعَالِمِينَ، اور اس کی نشانیوں میں سے آسمانوں اور زمین کی تخلیق اور تمہاری زبانوں اور رنگوں کا اختلاف ہے، بے شک اس میں اہل علم کے لیے نشانیاں ہیں۔ قرآن کریم میں غور و فکر کرنے والا شخص دیکھتا ہے کہ قرآن نے مختلف الفاظ کے ساتھ تدبر کرنے اور عقل کو استعمال کرنے کی ترغیب دی ہے، جیسا کہ ارشاد باری ہے، لعلکم تعقلون، تاکہ تم عقل سے کام لو۔ افلا تعقلون، کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ لقوم یعقلون، ایسے لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیتے ہیں۔ لقوم یتفکرون، ایسے لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہیں۔ لقوم یفقہون، ایسے لوگوں کے لیے جو سمجھتے ہیں۔ شریعت اسلامی میں غور و فکر کرنے والا شخص دیکھتا ہے کہ شریعت نے علماء کرام کو اجتہاد کے ذریعے تفصیلی دلائل سے شرع احکام مستنبط کرنے کے لیے عقل کو استعمال کرنے کی ترغیب دی ہے، جس سے لوگوں کے لیے ان کی زندگی کے معاملات میں آسانی ہو اور ان کے دنیاوی اور اخروی حالات بہتر ہوں، بشرطی کہ شریعت کے قطع امور کی حفاظت کی جائے اور ان میں کسی قسم کا اجتہاد نہ کیا جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب حاکم نے کوئی فیصلہ کرتے ہوئے اجتہاد کیا اور اس کا اجتہاد درست ہوا تو اس کے لیے دو اجر ہیں، اور اگر اس نے فیصلہ کرتے ہوئے اجتہاد کیا اور اس کا اجتہاد غلط ہوا تو اس کے لیے ایک اجر ہے۔ اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ مشہور فقہی مذہب کے بانی امام ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ اس مکتبہ فکر کے سرخیل تھے، جس نے قرآن و سنت کی نصوص کو سمجھنے میں عقل کو استعمال کیا۔ اللہ کریم نے آپ کو بڑی بخت عقل عطا فرمائی تھی، آپ مقلد نہیں تھے اور نہ ہی آپ نص کے ظاہر پر اکتفا کرتے تھے، بلکہ آپ نص کے مقاصد کو دیکھتے تھے اسی وجہ سے آپ اس مکتبہ فکر کے سرخیل کہلائیے، جس نے قرآن و سنت کی نصوص کو سمجھنے کے لیے عقل کو استعمال کیا، یہاں تک کہ علماء کرام نے آپ کے بارے میں کہا کہ لوگ فقہ میں امام ابو حنیفہ کے محتاج ہیں۔ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے اپنے فقہی مذہب میں زمان، مکان، لوگوں کے حالات، عادات اور ان کی مزاج کو پیش نظر رکھا۔ آپ نے احکام مستنبط کرتے ہوئے جن دلائل کو استعمال کیا، ان میں قیاس، استحسان اور عرف شامل ہے، اور اس میں آپ نے حدیث معاذ کو بنیاد بنایا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں یمن روانہ کرتے وقت پوچھا کہ تم کسی چیز کے مطابق فیصلہ کرو گے، تو انہوں نے عرض کیا کہ اللہ کی کتاب کے مطابق۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم وہ حکم کتاب اللہ میں نہ پاؤ تو؟ انہوں نے عرض کیا، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم وہ حکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں بھی نہ پاؤ تو؟ انہوں نے عرض کیا، پھر میں اپنی رائے سے اجتہاد کروں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغمبر کو توفیق عطا فرمائی۔
اور اس طرح کی دوسری احادیث جو شریعت کے مقاصد عامہ کو پیش نظر رکھتے ہوئے نصوص کو سمجھنے میں عقل استعمال کرنے کی ترغیب دیتی ہیں. برادران اسلام، تمام ادیان لوگوں پر سختی اور تنگی پیدا کرنے کے لیے نہیں آئے، بلکہ لوگوں کی خوشحالی اور ان کے لیے آسانی پیدا کرنے کے لیے آئے ہیں. ارشاد باری ہے، طه ما انزلنا عليك القرآن لتشقى. طه، ہم نے آپ پر قرآن اس لیے نہیں اتارا کہ آپ مشقت میں پڑھیں. دوسرے مقام پر ارشاد باری ہے، وما جعل عليكم في الدين من حرج، اور اس نے دین کے معاملے میں تم پر کوئی تنگی روا نہیں رکھی. تیسرے مقام پر ارشاد باری ہے، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، اللہ تمہارے ساتھ آسانی چاہتا ہے اور وہ تمہارے ساتھ تنگی نہیں چاہتا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی دو چیزوں میں اختیار دیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں سے آسان چیز کو چنا، بشرطی کہ وہ گناہ نہ ہو، اور اگر وہ گناہ ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ اس سے دور رہتے. اس لیے نص کے صحیح فہم اور اس کی تطبیق اور حالات کے مطابق شرعی حکم کے لیے عقل کو استعمال کرنا ناگزیر ہے. اور ہم اس بات کی بھی تاکید کرتے ہیں کہ ایک فقیہ اور مفتی کے لیے اپنے دور کے حالات، نئے مسائل، لوگوں کے احوال اور ان کی عادات و تقالید سے آگاہ ہونا ضروری ہے، تاکہ وہ اپنے حالات و واقعات کے مطابق فتویٰ دینے پر قادر ہو، نہ کہ ماضی کے حالات و واقعات کے مطابق. جس نے لوگوں کے حالات و واقعات، ان کی عادات و تقالید اور زمان و مکان کو پیش نظر رکھے بغیر فتویٰ دیا، اس نے لوگوں کو تنگی اور مشقت میں ڈال دیا، جبکہ ہماری شریعت کی بنیاد لوگوں کے لیے آسانی پیدا کرنے اور ان سے مشقت اور تکلیف کو دور کرنے پر ہے. اے اللہ، ہمیں ہمارے دین کا فہم عطا فرما اور ہمارے ملک اور تمام ممالک کی حفاظت فرما. آمین.